میرے مولا خمسة أتفي بها حر الغباء الهاتمة المصطفى والمرتزى وابناهما والفاتمة سوچے تو لا جواب ہے یہ شان فرج تر سوچے تو لا جواب ہے یہ شان فرج تر خود خالق ازل ہے خود خالق ازل ہے قدر دان پنج تن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین محمد علی فاطمہ حسن حسین رب نے بنائی ان کے تصدق کائنات رب نے بنائی ان کے تصدق کائنات اہل جہاں پہ یہ بھی ہے اہل جہاں پہ یہ بھی ہے احسان فنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین تضحیق کر رہا ہے وہ قرآن پاک کی تضحیق کر رہا ہے وہ قرآن پاک کی جھٹلا رہا ہے گھر کوئی جھٹلا رہا ہے گھر کوئی فرمان پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین خالق کی اس خدائی میں ابلیس کے سوا خالق کی اس خدائی میں ابلیس کے سوا ہے کون جو نہیں ہے ثنا خانِ پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین ایمان کی ہے بات فقط نام کی نہیں ایمان کی ہے بات فقط نام کی نہیں ہر کوئی بننا پائے گا ہر سلمان پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اہل ولا کے واسطے مہدی کی شکل میں اہل ولا کے واسطے مہدی کی شکل میں جاری ہے دیکھو آج بھی جاری دیکھو آج بھی فیضان پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین ہو کر شہید جب کوئی جاتا ہے خلد میں ہو کر شہید جب کوئی جاتا ہے خلد میں وہ بل خصوص ہوتا ہے وہ بالخصوص ہوتا ہے مہمان پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین دروازے جنہ پہ سنہری حروف سے پہ سنہری حروف سے یاسر لکھا ہوا ہے یاسر لکھا ہوا ہے خیابان پنجتن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین خود خالق ازل ہے قدردانِ
پنج تن، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین،